كريما صلى الله عليه وسلم سيدنا كريما صلى الله عليه وسلم سيدنا كريما صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوفا صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوفا صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوفا صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيما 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 صلى الله عليه وسلم سيدنا جواد صلى الله عليه وسلم سيدنا جواد صلى الله عليه وسلم سيدنا جواد صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم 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 صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا مرتضى صلى الله عليه وسلم سيدنا مرتضى صلى الله عليه وسلم سيدنا مرتضى صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى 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 صلى الله عليه وسلم للمؤمنين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لوالدي اللهم اغفر لوالدي اللهم اغفر لوالدي اللهم اغفر لوالدي الله عليه وسلم صلى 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 الله عليه وسلم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام نیزے پہ قرآن پڑھنے والے قاری کو سلام اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے کہ خواہ اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو جس نام سے بھی پکارو گے وہی بہتر ہے سبحان اللہ اس کے بہت سے اچھے اچھے نام ہیں اور اچھے اچھے نام اللہ ہی کے واسطے ہیں سو ان ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارا کرو حدیث مبارکہ ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے اگر دو شخص ایک مشرق سے چلے اور دوسرا مغرب سے روانہ ہو ایک کے پاس سونا ہو جائز طریقے پہ خرچ کرتا ہو اور دوسرا اللہ کا ذکر کرتا ہو اور دونوں راستے میں آپس میں ملے تو اللہ کا ذکر کرنے والا ان میں سے افضل ہوگا سبحان اللہ بابا جی سرکار فرماتے ہیں فرید اگر چاہے تو وصل خدا آنکھ کان منہ بند کر پھر سن رے کوری سے حرفی یوں ہے اپنی دنیا دنرے دنیا پرائی دھنی پہ پاپ نہ پن رے تیری روئی میں 5 بنولے پہلے ان کو چن رے تار نفس کی پھوک کھینچ کر پھر یہ دن کی باجے دن رے فرید اگر چاہے تو وصل خدا
आँख कान मुख बंद कर फिर सुने। हर दिल अल्लाह की दो तजल्लियात का मरकज बना रहता है, कभी जमाली कभी जलाली। जमाली तजल्लियात दिल की बसत और जलाली कब्ज़ की मौजब होती है, कभी खुश कभी मगमूम। वाज़िया हो कि दिल का खुश होना और फिर थोड़ी देर बाद बिला वजह मगमूम हो जाना नफस ही की दो हालतें हैं, और कभी एक सी नहीं रहती, दम बदम बदलती रहती हैं। आपकी सारी उम्र इन्हीं दो हालतों में गुजरी। जब कभी खुश हुए कोई गम याद ना रहा, लेकिन खुशी की ये हालत हमेशा नहीं रहती, थोड़ी देर बाद खुद ब खुद बदल जाती है। फिर जब खुशी गम में तब्दील हो जाती है, कोई खुशी याद नहीं रहती। ऐसे मालूम होता है कि आप कभी खुश हुए ही न थे और आइंदा आप कभी भी खुश ना होंगे। लेकिन थोड़ी देर बाद यही गम खुशी में तब्दील हो जाता है। बस मालूम हुआ कि ये दोनों हालतें बदलती रहती हैं, कभी एक सी नहीं रहती। दिल की मौजूदा हालत मुस्तहसन नहीं, दिल का आईना स्याह हो चुका है, और तेरी रहमत व मगफरत ही से अब ये दिल पाक व साफ हो सकता है। तू इसके हाल पे रहम कर और इसे पाक कर। हर दिल ए मेरे रब तेरे ही कब्ज़ा कुदरत में है, और तू जैसे चाहता है दिलों को फेरता रहता है। तू हमारे दिलों को फेर कर अपने दीन इस्लाम की तरफ ला, और इनको अपने जिक्र की वो तौफीक बख्श जो सरमदी हो और जिसे कोई छीन ना सके। हम सब के सब गुमराह और तेरी तरफ से हदायत के मोहताज है। तू हमें हदायत बख्श या हय्यो या क़य्यूम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना सल्लल्लाहु अलैहि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह या हय्यु या क़य्यूम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अज़वाज सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व औलाद सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लल्लाहु अलैहि। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन नार आमीन। व क़ीना अज़ाबल क़ब्रि व क़ीना अज़ाबल हश्रि व क़ीना हिसाबल मीज़ान। आमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन। या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बल आलमीन। आमीन। या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। या अल्लाह या रहमान या रहीम या हय्य या क़य्यूम या ज़ल जलाल वल इकराम। आमीन। दोनों जहानों को पालने वाले परवरदिगार हमारी तमाम कबीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। आमीन। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु अलैहि। अल्लाहुम्मा रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन, हमारे वालिदैन की, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत की बख्शिश मग़फ़िरत फरमा। आमीन। जिंदा हदायत अता फरमा। आमीन। अल्लाह जितने भी ईमान वाले दुनिया तो चले गए, मेरे ये हाजिर महम जिसके वालिदैन में से रिश्तेदारों में से दूर नज़दीक से जो भी तलक रखने वाला दुनिया भर छोड़ के चला गया, अल्लाह सब की कामिल
بخشش تے مغفرت آگے جنتے فردوس یا اعلی مقام تا فرما دنیا قبر دیا آسان فرما قبر جنت دیا باغ باغ یا الہی حسن بیماراں نو شفائے کاملہ آجا رہا یا جو جہاں کہیں بیمار ہے گھروں میں بازاروں میں ہسپتالوں میں یا اللہ علاج کروا سکتے جو نہیں کروا سکتے اللہ ان کو اپنی رحمت سے بھی نماز عطا فرما یا اللہ ان کو شفائے کلی عطا فرما صحت کاملہ عاجلہ رافع عطا فرما بے ہدایتوں کو ہدایت فرما بے روزگار کو روزگار عطا فرما بے اولادوں کو نیک تے سارے اللہ عطا فرما یا اللہ جن کی اولاد ہے اس اولاد کو اپنے ماں باپ کی فرما برداری کر دی اور نیک اعمال کر دی توفیق عطا فرما یا رب العالمین ہمیں بھی دنیا میں رہتے ہوئے قبر و حشر دی تیاری کر دی توفیق عطا فرما واجب کا نماز پڑھنا قرآن مجید پڑھنا سمجھنا اور اس کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اسی طرح درود و پاک کی محفل سجانے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین جو مانگتے ہیں وہ عطا فرما جو نہیں مانگ سکتے جو ہمارے حق میں بہتر ہے اپنی رحمت کا دیگر مانگے عطا فرما واللہ خیر الرازقین ان اللہ علی کل شیء قدیر یا اللہ جب تمہیں واپسی دنیا سے جاگ وقت تو پیارے آقا میٹھے آقا مدنی آقا سرور کائنات تاجدار مدینہ سرور قلب سینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا داد نصیب فرما دینا مالو بجاری و ساری کرنا لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه ونور وجهه وزينة فرشه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذريته وأمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين آمين.